اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس وقت میں فیصل ٹاؤن فیز ٹو کی ایک ہمارا جو کیمپ آفس ہے، جو مین موٹر وے ایم ٹو جو ٹھلیا انٹرچینج کے ساتھ بنا ہوا ہے، وہاں پہ میں اس وقت موجود ہوں، اور میرے رائٹ سائیڈ پہ ہمارے اس سائیڈ کے فیصل ٹاؤن فیز ٹو کے جو ایڈمنسٹریٹر ہیں کرنل بیرا بخش صاحب، وہ کھڑے ہیں، اور میری لیفٹ سائیڈ پہ میجر عمر صاحب کھڑے ہیں جو اس اسکیم کے جی ایم ہیں۔ تو آج صبح سے میں آیا ہوں، میں نے اپنا پورا فیلڈ سٹاف بھی بلایا ہوا تھا، تو ہم نے آج زمین کی خریداری، قبضے اور اس کی لیولنگ کو بڑی تفصیل سے میں نے وزٹ کیا ہے۔ تو میری جو ہمارے کلائنٹ ہیں جو اوورسیز پاکستانی ہیں یا جو پاکستانی بھائی ہیں، ان سب سے یہ درخواست ہے کہ اگر وہ اس اسکیم میں تشریف لائیں تو اس اسکیم کی جو نیچرل کنٹور ہیں وہ دیکھیں، اور اس کے ساتھ جو پہاڑ ہیں جو اسلام آباد مارگلا ہل سے بھی زیادہ اونچے اور زیادہ گرین پہاڑ ہیں، ان کا مشاہدہ کریں، اور پانی کا اس میں ڈیم ہے وہ آپ مشاہدہ کریں، اور اس کا ایک محل وقوع آ کر موقع پہ دیکھیں۔ لوگ کاغذوں میں کہتے ہیں جی ہماری اسکیم اس کے ایڈجسٹنٹ ہے، ہماری اسکیم فلاں چیز کے قریب ہے۔ جب تک آپ اپنے فیملی کے ساتھ، اپنے پیاروں کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ موقع پہ نہیں آئیں گے، آپ کو نہیں پتہ چلے گا کہ یہ ہم ایک اسکیم بنانے کے لیے جا رہے ہیں یا یہ ایک پنڈی اسلام آباد کی باؤنڈری کے ساتھ ایک نیا شہر بنانے کے لیے جا رہے ہیں۔ آپ ایک دیکھیں میرے پیچھے، یہ ہم اپنی زمین کے اوپر کھڑے ہیں، اور اس کے پیچھے آپ دیکھیں ہر طرف ہماری ماشاءاللہ زمین ہے، یہ کئی ہزار کنالوں کے اوپر پھیلا ہوا یہ ایک شہر ہے کہ میرے پیچھے لاہور موٹر وے ایم ٹو جو مین ٹھلیا انٹرچینج ہے اس کے اوپر میں اس وقت کھڑا ہوں اور آپ سے بات کر رہا ہوں، اور اسی طرح جو ٹرپل آر ہے وہ 7-8-9 کلو میٹر ہماری اسکیم کے ساتھ ہے۔ ایک طرف مین، یہ اتنی بڑی اسکیم یا ایک شہر ہے کہ یہ جا کر مین چکری روڈ تک جاتا ہے، اور اسی طرح اس کے ایک طرف پہاڑ آتے ہیں۔ تو اتنا ایک خوبصورت اس کا محلے وقوع ہے کہ جو ہم کہتے ہیں کہ یہ پنڈی اسلام آباد کے ساتھ ایک نیا شہر بننے جا رہا ہے، تو آپ اس کا جو مشاہدہ ہے وہ سائڈ کے اوپر آ کر کریں، تب آپ کو پتا چلے گا کہ یہ فیصل ٹاؤن فیز ٹو ایک اسکیم کا نام نہیں ہے، یہ بیسیکلی ایک شہر کا نام ہے۔ تو آپ کی بہت زیادہ ماشاءاللہ تسلی ہوگی۔ ہم چاہتے ہیں کہ اگر آپ اوورسیز پاکستانی ہے یا پاکستانی ہیں، آپ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، تو فیصل ٹاؤن فیز ٹو سے زیادہ اچھی جگہ کوئی نہیں ہے، تو وہ اسی وقت آپ کو اس کا آئیڈیا ہوگا جو جب آپ موقع پہ آئیں گے۔ دوسرا، ہم اس کا جو انفراسٹرکچر ڈیزائن کر رہے ہیں، کیونکہ ہم نے پنڈی اسلام آباد اٹک میں بے شمار اسکیمیں بنائی ہیں، اور بڑی بڑی اسکیمیں بنائی ہیں، 40-40 ہزار، 50-50 ہزار کنال میں بھی اسکیمیں بنائی ہیں، یہ کیونکہ سب سے بڑی اسکیم اور ایک شہر ہم بنانے جا رہے ہیں، تو اس کی جو پلاننگ اور ڈیزائننگ ہے وہ ایک انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے مطابق ہے۔ اس میں 350-300 فٹ چوڑی روڈیں ہم ڈیزائن کی ہیں، اس کا جو انفراسٹرکچر ہے وہ ایک انٹرنیشنل سٹی کے برابر ہم ان شاء اللہ تعالیٰ ڈیزائن کر رہے ہیں۔ تو جب لوگ اس کے اوپر پلاٹ لیں گے یا وہ ادھر گھر بنائیں گے، تو ان کو اسلام آباد کے سیکٹر F6 F7 F8 جیسی سہولتیں اور وہ اس کا پلاننگ سٹینڈرڈ ان کو نظر آئیں گے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ جب آپ سائٹ پہ آئیں گے تو آپ کا بھی مایوس نہیں ہوں گے، کیونکہ ہم نے ماشاء اللہ 50-60 ہزار کنال زمین ادھر خرید رکھی ہے، تو اس کا ایک بڑا خوبصورت ڈیولپمنٹ پلان ہم نے تیار کیا ہے، اس کی ڈیولپمنٹ بھی اسٹارٹ کرنے والے ہیں۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو میری طرف سے ایڈوانس مبارک ہو کہ ہم اس اسکیم کو جو ہمارے کلائنٹ ہیں ان کو ایک خوبصورت پلاٹ اور ایک خوبصورت ماحول اور ایک خوبصورت شہر آباد کر کے ان شاء اللہ تعالیٰ دکھائیں گے۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔